السلام علیکم، میں گریڈ فور کی اردو ٹیچر میں سمیرا. آج میں نے آپ لوگوں کو نظم شکر تیرا خدایا کی دوبارہ بلند خوانی کر رہی ہے. آپ لوگوں نے سب نے ون بائی ون کی ہے. اس کے بعد میں نے آپ لوگوں سے کچھ سوالات کیے تھے کہ اس نظم میں شاعر نے کس کی تعریف کی ہے، کس کے بارے میں بتایا ہے. تو یقیناً شاعر نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتایا ہے، اس کا شکر ادا کیا ہے، اس کی نعمتیں بتائیں بیان کی ہیں. میں نے آپ لوگوں سے کچھ سوالات کیے تھے کہ وہ ایسی نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں، شاعر نے اس نظم میں جو نہیں بیان کی، ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں سے میں نے پوچھی تھی. جیسے شاعر نے یہاں پر زمین، آسمان، پہاڑ، دریا، درخت، پودے، پھول، پھل، روشنی، چاندنی، سورج، یہ ساری چیز، رات، دن، ان سب کا ذکر کیا ہے، صاف پانی کا. تو اس طرح سے میں نے آپ لوگوں سے پوچھا ہے کہ وہ چیزیں جو ان کے علاوہ نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی، جس کے بارے میں بتایا ہے. اس کے علاوہ میں نے آپ لوگوں کو صفحہ نمبر 2 پر موجود ہے قواعد، سب سے آخر، ٹھیک ہے، نظم سے وہ مصرع تلاش کر کے لکھیں جس میں ایک دوسرے کے متضاد الفاظ استعمال ہوئے، ٹھیک ہے. تو ہمارا کون سا مصرع ہے؟ وہ زمین آسمان بھی ہیں تونے بنائے. یہاں سے ہم دیکھیں تیسری لائن ہے، زمین آسمان بھی ہیں تونے بنائے. زمین جو ہے آسمان کا متضاد ہے، یعنی الٹ ہے. تو ہم یہاں پر لکھیں گے زمین آسمان بھی ہیں تو نے بنائے، ٹھیک ہے. ان سب ان اس مشق کو آپ لوگ مکمل کریں گے اپنی بک میں، ٹھیک ہے، پینسل سے کام کریں گے اچھا سا، ٹھیک ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کو اس نظم کی بلند خوانی بھی کرنی ہے تاکہ آپ لوگوں کا سارا کام جو ہے اپ ٹو ڈیٹ رہے، ٹھیک ہے. اور الفاظ کی ادائیگی آپ لوگوں نے کرنی ہے، اور آپ کو پتہ چلے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون کون سی نعمتوں سے نوازا ہے، ٹھیک ہے. برہم پانی ساتھ کیجیے گا.